बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। जब से कनाडा वाले बयान सोसाइटी में गया है तो मुसलसल हाइप क्रिएट की जा रही है और एक मखसूस तबके की तरफ से जो बहुत ज्यादा शिद्दत पसंदी फैला रहा है। बार बार मुझे कहा जा रहा है कि ये जो माजरत आपने दोबारा की है ये भी काबिल कबूल नहीं है, और उस तबके का बुनियादी मकसद ये है कि मैं ये मानूं कि मैंने गुस्ताखी की है और फिर मैं गुस्ताखी से माजरत करूं। जो गलती मुझसे हुई है उस पर मैं बार बार माजरत कर चुका हूं, लेकिन वो तबका मुसलसल धमकियां दे रहा है। मेरे व्हाट्सएप पे कत्ल की धमकियां, गुस्ताख और जो फोहश गालियां दी जा रही हैं, सबके नंबर भी मैं सेव कर रहा हूं। तो मुझे ख्याल हुआ कि मैं एक इल्मी लिहाज से बहरहाल मैं इस पे एक वीडियो रिकॉर्ड करवाऊं, क्योंकि जो कुछ मेरे मुखलिस लोग हैं, बाज लोग, मेजॉरिटी ने मुझे गुस्ताख करार नहीं दिया अल्हम्दुलिल्लाह, मेजॉरिटी उलमा ने, बल्कि उन्होंने इसको एक गलती जरूर करार दिया, इल्मी गलती, गुस्ताख करार नहीं दिया। लेकिन बाज हमारे ही लोगों ने भी इसको गुस्ताखी से ताबीर किया और फिर ये कहा कि मुफ्ती साहब ने जब गुस्ताखी से माजरत कर ली है तो अब उनकी जान छोड़ दो। तो इसको भी बाज शिद्दत पसंद लोग कह रहे हैं, देखो इनके अपने बड़े कह रहे हैं कि इन्होंने गुस्ताखी की है। इसलिए मुझे गुस्ताखी के लफ्ज को एक्सप्लेन करना बहुत मेरे लिए जरूरी हो गया है। वजह उसकी है कि जो मखसूस तबके के कुछ लोग हैं, जो उनके लीडर बहुत ज्यादा शिद्दत पसंदी फैला रहे हैं और अपनी आवाम को, जो आम लोग हैं ना, उनको बहुत ज्यादा उकसा रहे हैं मेरे कत्ल पे। खुली वीडियो में जब इतना उकसा रहे हैं, आप ये वीडियो क्लिप देख सकते हैं। और कराची का एक मौलवी नहीं और तारिक मजहूल मरदूद, एक बंदा भी गैरतमंद नहीं बैठा जेड़ा उठ के उनका सिर लावे। इस वजह तो ये बिल्कुल इस बारे कोई माफी नहीं, उस कुत्ते ने लगाम पाई जावे, और कुत्ता भी नहीं बढ़ता। जब खुली वीडियो में इतना उकसा रहे हैं तो बंद कमरों में कितना उकसाते होंगे। और मेरे पास जो अलग से धमकियां आ रही हैं वो अलग हैं। सर सैयद थाने के बाहर जो हमारा करीबी महल्ला है, उसमें जो थाना है उसके बाहर भी ये नारे लगाए गए हैं एक क्राउड की शक्ल में कि गुस्ताख की सजा सरतन से जुदा, नबी की एक सजा सरतन से जुदा, सरतन से जुदा। तो मैं इस गुस्ताख के लफ्ज को आज इल्मी अंदाज से एक्सप्लेन करूंगा, तहकीकी जवाब भी दूंगा, इल्जामी जवाब भी दूंगा कि अगर आप मुझ पे गुस्ताखी के फतवे लगाते हैं तो फिर आप इन लोगों पे भी गुस्ताखी के फतवे लगाएं, ताकि जो सादा लौह लोग हैं, जो वाकई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं लेकिन वो गलतफहमी का शिकार हो गए। तो मैंने जो गलती की है उससे मैं रुजू कर चुका हूं, गुस्ताखी मैंने नहीं की है। मेरा जो बयान था, मैंने उसमें ये बात कही जो कि गलत अल्फाज थे। मैंने कहा कुरान में ग्रामर के लिहाज से ये गलत है, लेकिन इसको ठीक नहीं किया गया। ये कुरान का मैं मोजज़ा बयान कर रहा था कि जो ग्रामर के लिहाज से मिस्टेक हुई वो बाकी रखी गई, लेकिन बयान के दौरान ही मुझे ख्याल हुआ कि ये लफ्ज, जो ताबीर है, जो अल्फाज है, मेरे मुंह से गलत निकल गए। वजह उसकी यह है कि कुरान पहले है, ग्रामर के उसूल बाद में वजह किए गए हैं। ग्रामर कुरान को देख के लिखी गई है, ना कि कुरान ग्रामर का मोहताज है। ये एक ऐसी हकीकत है जिसको मैं अपने लेक्चरों में पहले बयान कर चुका हूं, कई बार बयान कर चुका हूं कि जबान ग्रामर की मोहताज नहीं होती, ग्रामर जबान की मोहताज होती है। मुझे बयान के दौरान ही अंदाजा हो गया कि ये अल्फाज मेरे जबान से गलत निकले, लिहाजा मैंने बयान में ही उसकी करेक्शन की कि अगर ज़ाहिरी लिहाज से इसमें कोई गलती लिखने में, ज़ाहिरी लिहाज से, वरना तो इसमें बड़ी हिम्मत है, ग्रामर की एक मिस्टेक अगर ज़ाहिरी लिहाज से मैं मिस्टेक कह रहा हूं कि, तो वो करेक्शन क्या थी जो मैंने चलाई भी है कि जाहिरी लिहाज से है, हकीकत में नहीं है, जाहिरी लिहाज से। जाहिर का मतलब ये कि हकीकत में कोई गलती नहीं है, देखने में ऐसा लगता है कि ग्रामर के कायदों के खिलाफ है। मेरा ख्याल ये था कि इससे लोग मुतमईन हो गए होंगे, लेकिन वो भी मेरी गलती थी। मुझे उसमें और अच्छी तरह से एक्सप्लेन भी करना चाहिए था और उसी बयान में माजरत कर लेनी चाहिए थी, वो भी मैंने नहीं की। ये भी एक जुर्म मेरा है, इसकी भी गलती का मैं एतराफ करता हूं। तो लेकिन मकसद यही था कि हकीकत में कोई गलती नहीं है। जाहिरी लिहाज से गलती का मतलब क्या था कि भाई कुरान में कुछ बातें ऐसी हैं जो आम नहवी कायदों के, जो कायदे बाद में इजाद किए गए हैं, उनके खिलाफ है। तो ये बात सिर्फ मैंने नहीं लिखी है, ये और भी लोग लिख चुके हैं, खुद बरेलवी उलमा लिख चुके हैं। ये देखें, मुकदमा तफसीर नईमी, मुसन्निफ हकीमुल उम्मा मुफ्ती अहमद यार खान नईमी, ये बरेलवियों के बड़े आलिम हैं। सफ़ा नंबर 20 पे लिखते हैं, बाज कलिमात नहवी कायदे के खिलाफ मालूम होते हैं, लेकिन वो पढ़े वैसे ही जाते हैं जैसे कि साबित हो चुके। मसलन अलैहुल्लाह, अब देखें कुरान का आम कायदा है अलैहिल्लाह, लेकिन कुरान में लिखा है अलैहुल्लाह, यानी ग्रामर का आम कायदा है अलैहिल्लाह, लेकिन पढ़ा जा रहा है अलैहुल्लाह। इसी तरह वमा अंसानीहु इल्ला शैतान, अब आम कायदा जो नहव के तालिब इल्म जानते हैं ये है वमा अंसानीही, लेकिन जो अहमद यार साहब हैं, मुफ्ती अहमद यार साहब, जो बरेलवियों के बड़े आलिम, वो कह रहे हैं कि ये भी आम कायदे के खिलाफ है, मा अंसानीहु है। और तीसरी मिसाल वही दी है जो मैंने अपने बयान में दी थी, लनस्फाम बिन नासिया, तो ये भी उन्होंने मिसाल दी। दोबारा ये इबारत पढ़ देता हूं मैं। ये लिखते हैं बरेलवियों के आलिम, बाज कलिमात नहवी कायदे के खिलाफ मालूम होते हैं, लेकिन वो पढ़े वैसे ही जाते हैं जैसे कि साबित हो चुके। मसलन अलैहुल्लाह मा अंसानीहु लनस्फान वगैरह। तो मोहतरम ने भी ये फरमाया कि नहवी कायदे के खिलाफ मालूम होते हैं, जबकि मैंने क्या कहा था, बज़ाहिर ग्रामर के खिलाफ हैं।
बज़ाहिर ग्रामर के लिहाज से गलत हैं, तो मैंने तो फिर भी बज़ाहिर का लफ्ज लगा दिया था। तो मैं फिर भी मानता हूं कि मेरी गलती थी, मुझे बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन करना चाहिए था और उसी वक्त अपने अल्फाज से रुजू कर लेना चाहिए था, लेकिन बाद में मैंने रुजू रिकॉर्ड करवाया। लेकिन इस अमल को आप गुस्ताखी नहीं करार दे सकते। अगर आपने गुस्ताखी करार देना है, फिर बरेलवी के इन आलिम के अमल को भी और इनकी इबारत को भी आप गुस्ताखी करार दें। और मैंने तो इन अल्फाज से तौबा कर ली, इन आलिम ने तो तौबा भी नहीं की है। अब तक तो हमारे पास कोई ऐसा रिकॉर्ड नहीं है कि इन्होंने अल्फाज से तौबा की हो। तो असल मुद्दा मेरा यह है कि ना मेरे अल्फाज को आप गुस्ताखी पर ले जा सकते हैं, ना तफसीर नईमी के मुसन्निफ के अल्फाज, बरेलवी आलिम के अल्फाज को आप गुस्ताखी करार दे सकते हैं। आप इनके अल्फाज को भी इल्मी गलती करार दे सकते हैं, मेरे अल्फाज को भी इल्मी गलती करार दे सकते हैं, लेकिन आप इस अमल को गुस्ताखी मत करार दें, क्योंकि अगर ये है तो मैं गुस्ताख हूं तो फिर ये भी गुस्ताख हैं, और वो तमाम उलमा गुस्ताख हैं जिन्होंने इस इल्मी नुक्ते को इस अंदाज से बयान किया है। दूसरी रिवायत देखें, अल्लामा तबरी रहमहुल्लाह ताला अपनी तफसीर की जिल्द नंबर 1 सफ़र नंबर 18 में लिखते हैं, और ये रिवायत मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में भी है। फरमाते हैं कि अब्दुल्ला बिन जुबैर जो हज़रत आयशा के भांजे थे, उन्होंने सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कुरान की बाज़ आयतों के मुतालिक पूछा। ज़ाहिर है वो आयतें आम ग्रामर कायदों से हटकर थी। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से उनकी जब तफसीर पूछी तो हज़रत आयशा ने फरमाया कि यब्न उख्ती, है मेरे भांजे, हाज़ा अमलुल कुत्ताब, ये कातिबों का अमल है। ये बयान करने के लिए बता रही हैं कि ये जो आम कायदे जो ग्रामर के उसूल किए गए हैं, ये आम कायदों से हटकर उन्होंने इसको लिखा है। तो यहां भी मैं ये कहूंगा, आप ये कहोगे उन्होंने माज़अल्लाह दावा किया कि कुरान में तहरीफ हुई है, कुरान को गलत लिखा गया है और कुरान की किताबत के तरीके गलत थे। या अल्लामा तबरी जो बड़े मुफस्सिर हैं, जिनको देवबंदी भी मानते हैं, बरेलवी भी मानते हैं, अहले हदीस भी बहुत बड़ा मुफस्सिर मानते हैं, आप उनको गुस्ताख करार देंगे कि उन्होंने सईदा आयशा का ये कौल नकल किया और फिर सईदा आयशा को गुस्ताख नहीं? क्योंकि आप लोग तो कहते हैं गुस्ताख को गुस्ताख करार ना देना भी गुस्ताखी है। तो क्या है माज़अल्लाह आप इन सबको गुस्ताख करार देंगे? जाहिर है आप ये कहेंगे कि एक चीज है जिसको ये अपने अल्फाज में बयान कर रहे हैं। और फिर मैं बार बार बताऊं, ये सबका उम्मत का इत्तिफाक है कि ग्रामर कुरान की मोहताज है, कुरान ग्रामर का मोहताज नहीं है। उस जमाने में अरबी के कवायद व ज़वाबित मुंजबित नहीं किए गए थे, ग्रामर को बाद में वज़ा किया गया है। तो जो अक्सर कायदे और कुल्लिये जो उन्होंने वज़ा किए हैं, तो कुरान की बाज आयतें उन अक्सर कायदों पर मुंतबिक नहीं होती थी, लेकिन उनकी भी बहुत से हजरात ने तावील की है। जैसे लनसफाम बिन नासिया में ऐन के बाद जो नून आ रहा है, तो नून में बहुत से हजरात ने कहा है कि ये ग्रामर के कायदों के मुताबिक है, ये ग्रामर के कायदे के खिलाफ भी नहीं है। मुताबिक इसलिए कि ये जो नून ताकीद है ना, इसको अलिफ के साथ भी लिखा जाता है, उसकी कुछ मिसालें भी दी हैं। तो ये दोनों अक़वाल उलमा में पहले से चल रहे हैं। किसी ने कहा कि बाद में जो कवायद व ज़वाबित वज़ा किए गए, बहुत सारी चीजें उस कायदे पे मुंतबिक नहीं बैठती, तो कोई बात नहीं, इससे कुरान का गलत होना साबित नहीं होता। वजह उसकी ग्रामर तो बाद में आई है। और बाज ने कहा नहीं भाई, ग्रामर जो उस दौर में ग्रामर थी, जो असल है उसके, और उसके ऊपर शवाहिद भी पेश किए उन्होंने, दलाइल भी पेश किए कि उसके मुताबिक ये ग्रामर के भी वहन मुताबिक है। तो ये शुरू से इख्तलाफ चला आ रहा है और ये सब की ताबीरात हैं। अभी तो मेरा मुद्दा सिर्फ ये साबित करना है कि अगर मुझसे अल्फाज में गलती हुई है और आप उसको गुस्ताखी करार दे रहे हैं, जबकि मैं उन अल्फाज से गलती से बार बार रुजू भी कर चुका हूं, तो क्या आप इन बड़े बड़े हजरात को भी माज़अल्लाह नक़ल कुफ्र गुस्ताख करार देंगे? तो हमें इस तर्ज अमल पे गौर कर लेना चाहिए। अब हम आते हैं दूसरे मसले की तरफ, लफ्ज़ उम्मी की तरफ। इस पर भी मुझ पे बहुत ज़्यादा गुस्ताखियों के फतवे लग रहे हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये कहा है कि आप लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, और कहा गया है कि ये भी गुस्ताखी की है। बाज़ लोगों ने तो ये कह दिया कि मैंने नबी को अनपढ़ कहा है, हालांकि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ अनपढ़ के लफ्ज़ की निस्बत नहीं की, और मैं इस लफ्ज़ नबी की तरफ अनपढ़ के लफ्ज़ की निस्बत को अदब के खिलाफ समझता हूँ। तो मैंने कहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखना पढ़ना नहीं जानते थे। बाज़ हजरात ने ये कहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, किसी इंसान से आपने नहीं सीखा, अल्लाह ने आपको लिखना पढ़ना सिखाया है। तो इसलिए मैंने जो ये कहा कि आप लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, गोया ये मैंने माज़अल्लाह नक़ल कुफ्र नबी की गुस्ताखी की है, क्योंकि अल्लाह ने आपको लिखना पढ़ना सिखाया था। तो देखिए यहां भी मैं आपसे अर्ज करूंगा, अगर आपकी ये राय ये है कि अल्लाह ने नबी को लिखना पढ़ना सिखा दिया था, और हमारी राय ये है कि अल्लाह ने नबी को लिखना पढ़ना नहीं सिखाया था, आप यानी जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में रहे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी ही रहे, इस माना में कि आप ना लिखना जानते थे ना पढ़ना जानते थे। तो अगर हमारी ये राय का आपसे इख्तलाफ है, तो इसको एक इल्मी इख्तलाफ कहा जाएगा, इसको भी गुस्ताखी नहीं कह सकते। गुस्ताखी आप इस अमल को जब कहेंगे जब हम ये दावा करते हैं कि नबी लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, और हमारा मकसद इससे माज़अल्लाह नबी की तौहीन हो। हम तो नबी की ताजीम में कह रहे हैं कि जो लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, फिर भी उन्होंने सारी दुनिया में उलूम बांटे हैं, यही तो नबी का मोजज़ा है। और जितने भी उलमा हैं, लफ्ज़ उम्मी को जब एक्सप्लेन करते हैं, तो एक्सप्लेन में उनकी मुराद ताजीम ही होती है, तौहीन मुराद नहीं होती। शायद मैंने जिस तरह से एक्सप्लेन करना चाहिए था उस तरह से एक्सप्लेन न किया हो, लेकिन इस अमल को आप गुस्ताखी नहीं करार दे सकते।
تو اس میں بھی ہم اب دلائل کی دنیا میں جاتے ہیں. پہلے میں حدیث سے کچھ حوالے دوں گا آپ کے سامنے. تفسیر قرطبی جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 299. اس میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، لا یکتبو نہ لکھنا جانتے تھے، ولا یقرا اور نہ پڑھنا جانتے تھے. اور ہے نا ما انا بقاری، حدیث میں آتا ہے جب پہلی سورت نازل ہوئی ہے تو جبریل علیہ السلام نے فرمایا اقرا، تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ ما انا بقاری. تو یہی بات عبداللہ بن عباس نے کی. ولا یحسب اور نہ حساب جانتے تھے. اور پھر آپ نے دلیل کے طور پہ قرآن کی آیت پیش کی وما كنت تتلو من قبله من کتاب ولا تخطه بیمینک، کہ آپ کے دائیں ہاتھ نے نہیں لکھا اس کو اور آپ نے اس سے پہلے کبھی کوئی کتاب پڑھی نہیں ہے. اچھا، بعض لوگ ہو سکتا ہے ترجمے میں یہ گڑبڑ کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو عبداللہ بن عباس نے فرمایا کہ نبی نہ لکھتے تھے نہ پڑھتے تھے، اس سے یہ کہاں ثابت ہوتا ہے کہ لکھنا اور پڑھنا نہیں جانتے تھے؟ بھائی جانتے تھے لیکن لکھتے نہیں تھے. لیکن اگلی حدیث میں اس کو کلیئر کر دیا. آپ نے فرمایا ہم امی امت ہیں، نہ لکھنا جانتے ہیں نہ پڑھنا جانتے ہیں. اگر ہم اس کا ترجمہ یہ کریں گے کہ ہم نہ لکھتے ہیں نہ پڑھتے ہیں تو یہ بات تو مشاہدے کے خلاف ہو جائے گی. بعض صحابہ تو لکھتے بھی تھے پڑھتے بھی تھے. تو اس میں نبی نے اپنی بارے میں بتایا کہ ہم امت یعنی من حیث القوم، عرب میں لکھنا پڑھنے کا نہیں آتا تھا ان کو، مخصوص لوگ ہوتے تھے جن کو لکھنا پڑھنا آتا تھا. تو اگلی حدیث پہلی حدیث کے مصداق کو متعین کر رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہم امی ہیں، نہ ہم لکھنا جانتے ہیں نہ ہم پڑھنا جانتے ہیں. اور یہ حدیث صحیح ہے مسلم میں 1080 صراحتاً بھی ہے، جو میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں. عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ یحدث عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انا امت امیت لا نکتب ولا نحسب. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم امی امت ہیں، نہ ہم لکھنا جانتے ہیں نہ ہم حساب و کتاب کرنا جانتے ہیں. پھر بھی اگر آپ کا اختلاف ہے کہ نہیں بھئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے لکھنا پڑھنا سکھا دیا تھا، تو یہ علمی اختلاف کہلائے گا. اس میں آپ کہیں گے ہمارا اس میں مفتی طارق مسعود صاحب سے اور جمہور امت سے اختلاف ہے. اس کو آپ گستاخی نہیں قرار دے سکتے. جمہور امت کا وہی عقیدہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، مگر یہ آپ کی تعریف ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم ہے کہ جو نہ لکھنا جانتا ہو نہ پڑھنا جانتا ہو، پوری دنیا علوم میں اس کی محتاج ہے. بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، اللہ کے بعد کوئی صاحب علم ہے تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو آپ کیسے میرے اس طرز بیان کو آپ گستاخی قرار دے رہے ہیں؟ یہ صحیح ہے بخاری حدیث نمبر 2731. یہ واقعہ کیا ہے؟ صلح حدیبیہ کا مشہور واقعہ. جب حدیبیہ میں صلح ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ مشرکین مکہ کے درمیان، تو جو صلح میں معاہدہ ہوا تھا وہ ریٹن فارم میں لایا جا رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان سے فرمایا کہ لکھو اکتب بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم سے لکھنا شروع کرو. آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا لکھوایا حضرت علی سے؟ ھذا ما قضى علیہ محمد الرسول اللہ. یہ وہ فیصلہ ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے رسول ہے ان کا فیصلہ ہے، یہ لکھ دیا گیا. مشرکین نے اس پہ بھی اعتراض کیا تو کہنے لگے فواللہ لو كنا نعلم انك رسول اللہ ما صددناك عن البيت ولا قاتلناك. بھائی اگر ہم آپ کو رسول اللہ مان لیں، ہم آپ سے نہ قتال کرتے نہ ہم بیت اللہ میں آنے سے آپ کو روکتے. سارا جھگڑا ہی اس لفظ کا ہے کہ ہم آپ کو رسول اللہ نہیں مانتے، یہ لہذا یہ لفظ بھی آپ مٹائیں. ولكن اكتب محمد ابن عبد اللہ. کہنے لگے کہ بھئی آپ محمد بن عبداللہ لکھیں. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم واللہ انی لرسول اللہ وان کذبتمونی. اللہ کی قسم میں اللہ کا رسول ہی ہوں اگرچہ تم مجھے جھٹلاؤ. پھر آپ نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا اکتب محمد ابن عبداللہ. اے علی لکھ دو محمد بن عبداللہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ ان کو یہ بہت مشکل لگا ان کو یہ لکھے میں رسول اللہ کے لفظ کو اپنے ہاتھ سے کیسے مٹاؤں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کیا فرمایا سیدنا علی سے بخاری کی حدیث کے مطابق ارینی مکانہا. اے علی مجھے بتاؤ کہاں لکھا ہے رسول اللہ. فاراہ مکانہا. حضرت علی نے بتایا نبی کو. فمحاہا. نبی نے اپنے دست مبارک سے اس کو مٹا دیا. اس سے بھی صاف پتہ چلتا ہے بھائی اگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا جانتے یا پڑھنا جانتے تو آپ سیدنا علی سے کیوں پوچھتے کہ مجھے بتاؤ کہاں لکھا ہوا ہے. تو یہ تمام چیزیں نبی کی تعظیم کو بڑھاتی ہیں کہ جو پیغمبر نہ لکھنا جانتا ہو نہ پڑھنا جانتا ہو لیکن اس نے ساری دنیا کو علوم سکھائے. بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر. پوری امت کا اس پر اجماع ہے کہ اللہ کے بعد سب سے زیادہ علم اللہ نے سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا ہے. لیکن آپ کو امی کہنا یا آپ کو یہ کہنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے اور تعظیم کی نیت سے کہنا پھر اس کو ایکسپلین کرنا، یہ تمام باتیں اس بات کی دلیل ہیں کہ یہ کہنے والا نبی کی تعظیم کر رہا ہے اور
ایسے تعظیم کرنے والے پر گستاخی کے فتوے لگانا کسی بھی طرح سے نہیں بنتا. اور اگر پھر بھی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ گستاخی ہے معاذ اللہ، تو پھر میں آپ کے سامنے کچھ بریلویوں کے چوٹی کے علماء کے حوالے پیش کرتا ہوں مختصر. تو جو فتویٰ پھر آپ نے مجھ پہ لگایا ہے ان پہ بھی لگائیں. کنز الایمان ما خزائن العرفان، امام احمد رضا خان بریلوی صاحب، ان کی تفسیر، انہوں نے قرآن کی جو آیت ہے فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی الذی یؤمن باللہ وکلماتہ، اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں اللہ اور اس کے رسول بے پڑھے غیب بتانے والے. الامی کا ترجمہ انہوں نے کیا بے پڑھے، حالانکہ میں نے بے پڑھے کا مطلب اردو میں ان پڑھ ہی سمجھا جاتا ہے، جبکہ میں نے تو لفظ بے پڑھے استعمال نہیں کیا. میں نے تو کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، جبکہ جناب احمد رضا خان بریلوی نے تو بے پڑھے کا لفظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال کیا ہے. اور میرا ایک کلپ موجود ہے جناب امام احمد رضا خان کے فیور میں کہ میرے سامنے کسی نے کوئی عبارت نکالی اور کہا کہ اس سے تو ان کی گستاخی ثابت ہو رہی ہے، تو میں نے اس کی تعویل کی، کیونکہ بعض لوگ مجھ پہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ ان کے لیے اپنے لیے اصول کچھ اور ہیں، دوسروں کے لیے اصول کچھ اور ہیں. تو یہ الزام بھی غلط ہے، آپ میرا وہ کلپ دیکھ سکتے ہیں. تو جب ہم جناب احمد رضا خان بریلوی سے بیسیوں اختلافات کے باوجود ان کی اس بے پڑھے لفظ سے گستاخی کا پہلو نہیں نکال رہے، تو آپ ہمیں لفظ امی کو ایکسپلین کرنے میں آپ ہمیں کیسے گستاخ قرار دے سکتے ہیں؟ ایک اور حوالہ مظہر القرآن، تفسیر مظہر القرآن جلد اول میں بریلویوں کے بہت بڑے عالم ہیں شیخ الاسلام مفتی شاہ محمد مظہر اللہ دہلوی، یہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مجھے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پچھلی کتابوں میں امی لقب سے یاد فرمایا. آگے اس کی ایکسپلینیشن، اس کی روایت کی کو ایکسپلین کرتے ہوئے کہتے ہیں اس لیے کہ آپ ان پڑھ تھے. اب آپ دیکھیں انہوں نے تو آپ کے لیے ان پڑھ کا لفظ استعمال کیا ہے، میں نے تو ان پڑھ کا لفظ بھی استعمال نہیں کیا. پھر آگے کہتے ہیں یا اس وجہ سے کہ آپ ام القریٰ یعنی مکہ میں پیدا ہوئے تھے، ان پڑھ ہونا حضور کے لیے بڑا فخر ہے، نہ کہ نہ پڑھے نہ لکھے اور وہی کے ذریعے سے بڑے بڑے لوگوں کو دنیا اور دین کے انتظام سکھائے. یہی بات تو ہم پورے بیان میں کہتے رہے ہیں، پھر بھی ہم نے ادب میں ان پڑھ کا لفظ استعمال نہیں کیا. لیکن جو بریلویوں کے یہ بڑے عالم ہیں انہوں نے تو ان پڑھ کا لفظ بھی استعمال کر لیا اور نہ پڑھے نہ لکھے کا لفظ بھی استعمال کر لیا. اور ان کو اس طرح کی باتوں کو ہم نے یہی کہا ہے کہ بھائی ان کا مقصد نبی کی تعظیم تھی، توہین نہیں تھی. پورا میرا بیان جو کینیڈا میں ہوا ہے پورا نبی کی تعظیم اور قرآن کی صداقت میں بیان ہوا ہے. آپ مجھے گستاخ قرار دیتے ہیں میرے ان جملوں کی وجہ سے، تو پھر آپ ان بزرگوں کی طرف بھی آئیے اور ان کو بھی آپ گستاخ قرار دیں. فتاوی رضویہ جلد نمبر 14 صفحہ نمبر 237، اس میں جناب احمد رضا خان بریلوی صاحب لکھتے ہیں کیا یحرفون الکلم عن مواضعہ کے سر پر سینگ ہوتے ہیں؟ اب آپ بتائیے قرآن مجید کی آیت کے لیے یہ الفاظ استعمال کرنا، یحرفون الکلم عن مواضعہ کے سر پر سینگ ہوتے ہیں، اس سے بے ادبی نہیں جھلکتی؟ لیکن ہم تو تعویل کرتے ہیں کہ بھائی ان کا مقصد بے ادبی نہیں تھا، زور خطابت میں اور قلم کے زور میں انہوں نے ایک بات بیان کی اور مقصد سامنے والے کی بے ادبی تھی. لیکن اول نظر میں آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ یعنی ایسے ہی ہے جیسے کوئی کہہ لے کیا سورہ اخلاص کے سر پہ سینگ ہوتے ہیں، کیا قل واللہ کے سر پہ سینگ ہوتے ہیں، کیا سورہ فلق کے سر پہ سینگ ہوتے ہیں؟ تو آپ دیکھیں کہ یہ انداز بیان کیسا ہے. کیوں ہمارے جو بریلویوں میں جو متشدد حضرات ہیں اس کی تعویل کرتے ہیں؟ اسی لیے تعویل کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ان کی نیت یہ نہیں تھی. تو جب بھائی آپ کے لوگ اگر کوئی ایسا لفظ استعمال کریں جس سے گستاخی جھلک رہی ہو لیکن آپ اس کو نیت کو ایکسپلین کرنے کا موقع بھی دیتے ہیں، ڈیفینڈ بھی کرتے ہیں، تو اگر یہ کام کسی دوسرے سے ہو جائے تو یہ کیا بات ہے کہ بھئی دوسروں کے لیے اصول کچھ اور اپنے لیے اصول کچھ اور. یہ تو دو باتیں جن کی بیس پہ مجھ پہ گستاخیوں کے الزام لگے ان کو میں نے ذرا ایکسپلین کیا ہے. اب میں تیسری بات کی طرف آتا ہوں. شریعت کا دیکھیں ایک اصول ہے کہ ایک شخص جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتا ہے، نبی کی دعوت اور تبلیغ کے لیے دنیا میں نکلا ہوا ہے. میرے سفر 99% دین کی دعوت اور تبلیغ کے لیے ہوتے ہیں، نبی کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے، قرآن کی صداقت کو بیان کرنے کے لیے ہوتے ہیں. ایسے شخص سے اگر کوئی ایسا لفظ نکل جائے جس میں گستاخی کا پہلو نکل رہا ہو اور اس کی تعویل کی جائے تو گستاخی کا پہلو نہیں نکل رہا ہو، تو شریعت کیا کہتی ہے کہ آپ کسی شخص کے کلام کو گستاخی پر محمول کریں یا اس کی کوئی تعویل کریں کسی ایسے شخص کے کلام کو جو کلمہ گو مسلمان ہے؟ شریعت کیا کہتی ہے اس بارے میں؟ یا اس کو سلپ آف ٹنگ پہ محمول کریں آپ کہ بھئی زبان کی خطا ہے، یہ بیان کرنے کی خطا ہے، اس کی تعویل کی جائے گی، اس کو کافر نہیں قرار دیا جائے گا، اس کو گستاخ نہیں قرار دیا جائے گا. گستاخی کا الزام لگانا یہ بدکاری اور زنا کے الزام سے زیادہ بدتر الزام ہے. وہ تو بہت بڑا جرم ہے جس کی نسبت آپ کر رہے ہیں. تو اتنے بڑے جرم کے لیے ثبوت اور شواہد اسی حساب سے ہونے چاہیے. فوائد السالکین میں صفحہ 278 کے حوالے سے یہ بات لکھی ہوئی ہے. خواجہ معین الدین چشتی
قدس سرہ نے فرمایا کہ میں حضرت مخدوم شیخ یوسف چشتی قدس سرہ کی خدمت میں حاضر تھا کہ ایک شخص بیعت کے ارادے سے آیا، خواجہ کے قدموں میں اپنا سر رکھا اور عرض کیا کہ بیعت کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ خواجہ پر کیفیت طاری تھی، فرمایا کہ اگر تم کہو کہ لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ تو میں تمہیں مرید کر لوں۔ چونکہ وہ شخص دھن کا پکا اور سچا تھا، اس نے فوراً اقرار کر لیا۔ خواجہ نے بیعت کے لیے اسے اپنا ہاتھ دیا اور اسے بیعت کر لیا، پھر فرمایا کہ سنو میں کون ہوں اور کیا ہوں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کے کمینے غلاموں میں سے ایک ہوں، کلمہ وہی ہے مگر میں نے تیرے کمال اور اعتقاد اور صدق کو آزمایا تھا۔ یہاں معین الدین چشتی اور ان کے شیخ یوسف چشتی، ان کا یہ واقعہ ہے۔ مقصد ابھی مجھے لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ کا ڈیفینڈ کرنا یا اس کی مخالفت یا حمایت نہیں ہے، وہ ٹاپک سے بات ہٹ جائے گی۔ بتانا صرف یہ ہے کہ جو بریلوی حضرات میں جو شدت پسند لوگ ہیں جو مجھے گستاخ رسول قرار دے رہے ہیں، میرا دعویٰ یہ ہے کہ جب بھی کوئی شخص ایسے کلمات کہتا ہے تو اس کو ایکسپلینیشن کا موقع دیا جائے گا کہ آپ کی مراد کیا تھی۔ یہاں لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ انہوں نے پڑھا، مرید کو اس بیس پہ بیعت کیا، پھر ڈیفینڈ کیا کہ میرا کلمہ وہی ہے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے۔ تو آپ اس ایکسپلینیشن کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ انہوں نے جو پہلا لفظ تھا نا لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ، اس میں رسول اللہ کے لفظ میں تعویل کی کہ وہاں رسول اللہ سے میری مراد اللہ کا نبی ہونا نہیں ہے۔ یہ تعویل ٹھیک ہے غلط ہے، میں اس بحث میں نہیں جا رہا۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ معین الدین چشتی کے شیخ کی اس تعویل کو قبول کرتے ہیں، اسی وجہ سے آپ ان کو گستاخ قرار نہیں دیتے۔ یہ کام اگر کسی اور سے ہوتا ہے اور لگتا ہے کہ اس نے گستاخانہ لفظ استعمال کیے ہیں، اس کو ایکسپلینیشن کا موقع آپ کیوں نہیں دیتے اور اس کی ایکسپلینیشن کو آپ قبول کیوں نہیں کرتے؟